बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज का टॉपिक है आर पेरेंट्स ऑलवेज राइट। क्योंकि आमतौर पे तसव्वुर यही है, पेरेंट्स कहते हैं कि हम बिल्कुल ठीक हैं, बच्चे समझते हैं कि ये जदीद दौर है, हमारा दौर है, हमने बहुत समझ बूझ हासिल कर ली है, हम बड़े हो गए हैं, ये पहला दौर नहीं है, वालिदैन पुराने दौर के हैं, इसलिए हम ज़्यादा समझदार हैं। देखिए, इसमें कोई शक नहीं कि वालिदैन बहुत एक्सपीरियंस्ड होते हैं, बड़े होते हैं, बच्चों के साथ बहुत सिंसियर होते हैं, बच्चों की वेलफेयर चाहते हैं, इसलिए मोस्टली वो राइट ही होते हैं। लेकिन कुछ जगहों पर राइट नहीं भी होते। मसलन वो उस वक्त राइट नहीं होते जब वो बच्चों को गाली निकालते हैं, वो उस वक्त राइट नहीं होते जब वो बच्चों को टॉन्ट करते हैं, वो उस वक्त राइट नहीं होते जब वो बच्चों के साथ झूठ बोलते हैं। मसलन कह दो मैं घर पर नहीं हूँ, कह दो बाबा मोबाइल घर पे रख के शॉपिंग पे गए हैं, बाज़ार गए हैं, वगैरह वगैरह। और उस वक्त भी राइट नहीं होते जब वो बच्चों के साथ ज़िद लगाते हैं। फ़र्ज़ किया बच्चा कहता है मैंने इंजीनियरिंग पढ़नी है, वालिदैन कहते नहीं तुमने डॉक्टर बनना है। तो ये इस तरह के इशू बहुत ज़्यादा हैं। लेकिन देखिए कि जब वालिदैन बच्चों की तरबियत कर रहे होते हैं, वो कहते हैं ड्राइविंग आहिस्ता करो, वो ठीक है। वो कहते हैं कानून की पाबंदी करो, सच बोलो, नमाज पढ़ो, नमाज में सुस्ती ना करो, वर्जिश ना छोड़ो, जंक फूड फास्ट फूड ना खाओ, माँ बाप का अदब करो, उनके सामने ऊंची आवाज़ में बात ना करो, येलिंग ना करो, वगैरह वगैरह वगैरह। इन सब जगहों पर वालिदैन बिल्कुल ठीक होते हैं। मैं इसके साथ वालिदैन को कुछ नसीहत करना चाहूँगा। देखिए, पहला पॉइंट तो ये है कि हम बच्चों का काम है शरारत करना, तो बच्चों की कुछ शरारतों को इग्नोर कर दिया करें। उनकी हर शरारत काबिल सज़िश नहीं होती, छोटी छोटी बातें होती हैं, इग्नोर कर दिया करें। दूसरा, उनके एक स्केड्यूल बना दें ताकि बच्चे पढ़ें, अपनी मेहनत करें और उसको चेज़ करने की कोशिश करें, फॉलो करने की कोशिश करें। उनको टारगेट भी दें कि ये टारगेट है, ये आपने अचीव करना है। और अगर बच्चे अच्छा काम करते हैं, बेशक छोटा सा भी करें, उनकी फ़ौरन तारीफ़ कर दिया करें। उनको एंटी बुलिंग का लेसन ज़रूर दें। उनको बताएं कि जब आपकी नौबत हाथापाई तक आती है, लड़ाई तक आती है, तो यहाँ पे आप अक्लमंद नहीं होते। अच्छा, एक बात, हम सब ये चाहते हैं एज पेरेंट्स कि हमारे बच्चे बहुत अच्छे हों, सच्चे हों, रास्तबाज हों, मेहमान नवाज हों, रोज़ वर्जिश भी करें, नमाज वक्त पे पढ़ें, रोज़े भी रखें, पढ़ाई में बहुत अच्छे हों, वगैरह वगैरह। तो मेरी ये रिक्वेस्ट है कि जो जो खसूसियात हम चाहते हैं कि हमारे बच्चों के अंदर हों, वो तमाम की तमाम हम अपने अंदर 100% पैदा करें। बच्चे कभी ये ना कह सके बाबा मुझे तो सच की तालीम देते हैं लेकिन खुद आप सच नहीं बोलते। इसी तरह अगर हम बच्चों को कहते हैं कि आप नमाज पढ़ें, मस्जिद जाएं, और खुद हम नमाज अगर नहीं पढ़ने जाते तो बच्चे हमें कह सकते हैं। और आज का ये दौर वो है कि जिसमें मारपीट, कॉर्पोरल पनिशमेंट किसी जगह भी अलाउ नहीं हो रही है। तो मेरी भी ये रिक्वेस्ट है कि कम से कम मारपीट से गुरेज करें। देखिए, अगर बच्चा फेल हो गया है, बच्चा इससे खुश नहीं है, फेल होने से बहुत अफसरदा है, गमज़दा है, आप ये देखिए कि कसूर कहाँ था, किसका था, कितना था। और जो बीच में डिस्ट्रैक्शंस आई हैं, चाहे मोबाइल ने उसको फेल किया, चाहे मूवीज़ ने उसको फेल किया, चाहे उसकी दोस्तियों ने उसको फेल किया, वगैरह, वो जो भी रुकावटें, हिंड्रेंसेस थी, डिस्ट्रैक्शन थी, वो सारी आपने दूर करनी है। बच्चे को मारपीट नहीं करनी, वो चीज़ें उनसे दूर कर दें ताकि वो बच्चा पढ़ाई की तरफ अपना फोकस कर सके। और दूसरा ये कि अगर आप ये देखते हैं कि आपका बच्चा नेगेटिव एटीट्यूड अपना रहा है, तो याद रखिए नेगेटिव एटीट्यूड के इंसान को अल्लाह ताला ने नेक फितरत पर पैदा किया है, तो कोई भी बच्चा नेगेटिव एटीट्यूड के साथ खुश नहीं होता, वो भी गमज़दा होता है। उसको भी होता है कि मैं पॉजिटिव एटीट्यूड रखूँ, मेरे हर कोई मेरी तारीफ़ करे, मेरे गुण गाए।
تو اگر ہم اس طریقے سے ایٹیٹیوڈ رکھیں گے لازمی طور پر بچہ بہتر ہو جائے گا، ٹھیک کام کرنے لگ جائے گا۔ پھر ایک دفعہ میں نے پہلے بھی عرض کی تھی، دوبارہ کہوں گا کہ بچے کی آپ کچھ باتیں، کچھ خواہشات مانیں، پوری کریں اور کچھ نہ کریں۔ اگر آپ کسی ایک سائڈ پہ چلیں گے، مثلا آپ کوئی بھی بات نہیں مانتے، بچہ فوری طور پہ باغی ہو جائے گا، اور اگر آپ بچے کی ساری باتیں مان لیتے ہیں بچہ ضدی ہو جائے گا۔ تو اس لیے کچھ باتیں مانیں، کچھ نہ مانیں۔ دوسرا ایک اور پوائنٹ، آپ روز بچوں کو کچھ ٹائم ضرور دیں خالص ان کے لیے، 10 سے 15 منٹ ان کی باتیں سنیں، ان کے مسائل سنیں۔ اگر اور ہو سکتا ہے وہ آپ سے کچھ چیزیں پوچھنا چاہتے ہوں، اگر آپ ان سے نہیں پوچھیں گے تو بچے پھر اپنے دوستوں سے، محلے کے لڑکوں سے یا ان لوگوں سے پوچھیں گے جو ان کو بہکا دیں گے، ان کو غلط گائیڈ کریں گے۔ آپ نے گھر کے رول سیٹ کرنے ہیں، سیٹ کریں، لیکن لاجک کے ساتھ کریں۔ بچوں کو بتائیں کہ یہ جو رولز ہے اس کا فائدہ یہ ہے، اور اس کو اس طریقے سے یعنی زبردستی والی کام نہ کریں، زبردستی والا کام نہ کریں کہ بچوں کو پتہ ہی نہیں ہو کہ آپ یہ حکم کیوں جاری کر رہے ہیں۔ اور پھر بچوں کا اپنے بہن بھائیوں کے ساتھ کمپٹیشن نہ کریں، کبھی بھی نہ کریں کہ بھائی تمہارا ایسا ہے، وہ 95% لیتا ہے، تم 85 یا 80 نمبر لیتے ہو۔ ایسا نہ کریں، ورنہ اس کو اپنے بہن بھائیوں سے نفرت ہو جائے گی، کیونکہ ہر انسان کا اپنا ایک علیحدہ مینٹل کیلیبر ہوتا ہے۔ اور اگر یاد رکھیں، میں ابھی بات کر رہا تھا کہ اگر بچہ فیل ہوتا ہے، اللہ نہ کرے، تو آپ وہ ریزن فائنڈ آؤٹ کریں، لیکن میں آپ کو یہ بھی بتاؤں کہ اگر جب بچہ فیل ہو، آپ اس کے ساتھ اس وقت اس کا ہمدرد بن کر کھڑے ہوں گے، اس وقت ایک دشمن بن کر کھڑے نہیں ہوتے یا ایک جلاد بن کر کھڑے نہیں ہوں گے اس سے، کیونکہ وہ اس وقت بہت افسردہ ہے، پریشان ہے، اور وہ اندر سے بالکل بروکن ہو گیا ہے، تو آپ نے اس کا ساتھ دینا ہے۔ اور ایک بات یہ کہ اگر بچے سے گھر میں غلطی سے کوئی چیز ٹوٹ گئی، شیشہ ٹوٹ گیا، تو مار کٹائی نہ کریں۔ آپ کہیں ٹوٹنے والی چیز تھی، ٹوٹ گئی، کوئی بات نہیں، مجھ سے بھی ٹوٹ سکتی تھی۔ تو یعنی یہ خیال رکھا کریں کہ جو ہم تربیت بچوں کی کر رہے ہیں اس میں ہم نے بہت ساری چیزوں کے بارے میں کیئرفل ہونا پڑتا ہے۔ کچھ ایسی چیزیں جو ہم نے بچوں سے کبھی نہیں کہنی چاہیے، مثلا ہم کہتے ہیں میں بار بار آپ کو یہ بات کہہ چکا ہوں، آپ کو سمجھ ہی نہیں آتی، آپ کو ہر بات 100 دفعہ سمجھانی پڑتی ہے، آپ تو بالکل اپنی امی پہ گئے ہو یا چچا پہ گئے ہو یا فلاں فلاں پہ، کوئی نہ کوئی ایسی مثال دینا، یہ باتیں بڑی غلط ہیں۔ اور بچے کو یہ بھی نہیں کرے، اگر بچہ کوئی بات کی ضد کر رہا ہے، کوئی مہنگی چیز ہے، اس کو افورڈ کرنا مشکل ہے، آپ اس کو یہ نہ کہیں کہ ہم یہ افورڈ نہیں کر سکتے۔ اگر آپ ایسی بار بار کریں گے، بچہ فوراً سوچے گا کہ میں کہیں سے چوری کروں اور مجھے یہ چیز حاصل کروں۔ بچے کو کہیں کہ بیٹا اس سال میری پلاننگ میں میرے یہ چیز نہیں ہے، انشاءاللہ اگلے سال میں آپ کو لے دوں گا، اور آپ کوشش کریں کہ اگر جو چیز وہ مانگ رہا ہے اگر وہ نہیں تو کوئی کم حیثیت کی کوئی جو اس کو لے دے، لیکن اسی طرح کی چیز اس کو ضرور لے دے۔ اور ایک بہت زبردست بات آپ کو بتاؤں کہ اکثر والدین بچوں کے ساتھ جب گپ شپ لگا رہے ہوتے ہیں تو اپنے ماضی کے قصے بچوں کو سناتے ہیں، اور اس ماضی کے قصوں میں وہ اپنی غلط عادتیں بھی بچوں کو بتا رہے ہوتے ہیں۔ مثلا آپ کہتے ہیں کہ جی میں بچپن میں اسموکنگ کرتا تھا، میں بچپن میں ابیوزنگ کرتا تھا، میں بلنگ کرتا تھا، میں چیٹنگ کرتا تھا، وغیرہ وغیرہ۔ اس طرح کی بات کبھی بچوں کو نہ بتائیں، آپ نے جو بچپن میں کیا سو کیا، اپنے بچوں کو یہ باتیں نہ بتائیں۔ اور ایک اور فکرہ جو بہت اکثر بولا جاتا ہے کہ جی اگر میرے گھر میں رہنا تو میرے رولز کو فالو کرنا پڑے گا۔ دیکھیں یہ چیزیں بچے کو باغی کرے گی، ہو سکتا ہے بچہ گھر چھوڑ کر چلا جائے۔ اور آخر میں اتنا کہوں گا کہ آپ جب بھی بچہ پریشان ہو، افسردہ ہو، آپ میری تو بلکہ کہوں گا کہ آپ ڈیلی بچے کو ہگ کریں، بچے کے سر پر پیار سے ہاتھ پھیریں، اس کی اچھی عادتیں دوسروں کے سامنے بیان کریں، اور نیگیٹو باتیں کبھی دوسروں کے سامنے بیان نہ کریں۔ اور یاد رکھیں کہ بچوں کے ساتھ کبھی ضد نہ لگائیں، کیونکہ ہمیشہ بچے ہی ضدی نہیں ہوتے، والدین بھی ضدی ہوتے ہیں۔ بہت شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔